तहज्जुद को सलातुल लैल कहते हैं हदीस में भी, और तहज्जुद की जो 8 रकात हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आम मामूल में 8 रकात तहज्जुद पढ़ा करते थे और 3 रकात वितर, कुल इस तरह 11 बन जाती थी। तो 8 रकात तहज्जुद पढ़े आप, जो है वो ज्यादा, और कम से कम 2 रकात तो पढ़ ही लें या 4 रकात तो पढ़ ही लें, वरना वैसे जो मसनून रकात 8 रकात है तहज्जुद की। और वक्त उसका वो सहरी का वक्त है कि आजकल जो रमजान में हम तीसरे पहर में उठते हैं 3 बजे, मतलब 3 बजे का वक्त ऐसा है, वो गर्मी सर्दी सब में 3 बजे का वक्त जो है वो तीसरा पहर होता है, उसके अंदर आप जो तहज्जुद की नमाज पढ़ सकते हैं और इसी तरीके से 8 रकात का एहतमाम करें। बाकी उसमें क्या पढ़ना है तो सूरतों का कोई तयन नहीं है, वो अपनी मर्जी से जो सूरतें आपको याद हैं वो उसके अंदर तिलावत कर सकते हैं। लिहाजा ज्यादा लंबी सूरतें हैं तो लंबी सूरतें याद है तो वो पढ़ सकते हैं, तो उसकी इजाजत है। और बाकी है कि दो दो करके आप ये 8 रकात पढ़ें, ये ज्यादा अच्छा है। लेकिन रात के नवाफिल में 4 रकात एक सलाम के साथ पढ़ने की भी इजाजत है, लिहाजा 8 रकात को आप 2 सलाम के साथ पूरा भी कर सकते हैं, तो उसमें मुज़ाक़ा नहीं है। लेकिन दो करके पढ़ेंगे तो उसमें अजर ज्यादा है। तो इस अंदाज से आप तहज्जुद पढ़ें, इंशाअल्लाह रमजान में तो और ज्यादा बरकतें मिलेंगी। और बाकी अगर रात की नमाजों में लंबी सूरतें पढ़ना बेहतर है, रात में तहज्जुद पढ़ रहे हैं या अव्वाबीन पढ़ रहे हैं मगरिब बाद, तो रात की नमाज में लंबी सूरतें पढ़ना अफजल है। और दिन की नमाज में आपको इख्तियार है छोटी भी पढ़ सकते हैं, जैसे चाश्त में, इशराक में। वैसे आमतौर पर इशराक में कुल या अय्युल काफिरून कुल हुवल्लाह ये भी पढ़ना साबित है, ये पढ़ लें, छोटी सूरतें पढ़ लें। लेकिन ये कि रात की नमाज में लंबी सूरतें, क्योंकि ज्यादा तिलावत लंबा क़याम ये रात की नमाजों में जो ज्यादा काबिल कदर और काबिल अजर है, तो इस तरीके से आप एहतमाम करें। बाकी ऐसी कोई पाबंदी नहीं, कोई भी सूरत छोटी बड़ी जो याद है, लेकिन पूरी खुशो खुजू के साथ तिलावत करें, अजर उसका मिलता है। तहज्जुद की अहमियत तो इंतहाई है। तहज्जुद तो ऐसी इबादत है कि उस तहज्जुद की इबादत का एहतमाम किए बगैर कोई इंसान वली नहीं बन सकता। कोई विलायत व मार्फत अगर चाहता है तो तहज्जुद की नमाज पढ़े। बिक़द्रिल क़द्दी तुख्तसबुल मआली वमन तलबल उला सहर लयाली, यानी बिक़द्रिल क़द्दी तुख्तसबुल मआली, इंसान की मेहनत और मुशक्क़तों की मिक़दार पर बुलंदियां हासिल की जाती हैं। वमन तलबुल उला, जो विलायत व मार्फत की बुलंदियां चाहता है तो सहर लयाली, रातों को जागा करे। तो जब सब दुनिया सोती है वो जब जागेगा तो फिर वो खुदा कि जिस खुदा को मानने के लिए उठा है तो वो खुदा सोता कहाँ है, वो भी जागा हुआ होगा। दोनों जाग गए तो आपका ये तखल्लुक जो है, ये आपका अखलाक जो है अल्लाह के खुलक के साथ मिल गया। जब खालिक और मुखलुक का ये खुलक मिल गया तो आपको विलायत व कुर्ब नसीब हो जाती है। इसलिए जो है तहज्जुद की बड़ी अहमियत है। विलायत व मार्फत के दरवाजे उसके बाहर खुलते नहीं, और उसका बेहतरीन अफजल वक्त तीसरा पहर है। तीसरे पहर जो है वो जो है 3 हिस्से रात के कर लें तो तीसरा जो पहर होता है वो तहज्जुद का वक्त है। हर मुल्क में उसकी टाइमिंग अलग होती है, उस हिसाब से आप तहज्जुद की नमाज अदा करें, उसकी 8 रकात और 3 वितर अदा करें। इसी तरीके से या 11 रकात और 3 वितर अदा करें, हर तरह साबित है। कुछ नहीं तो कम से कम 2 रकात पढ़ के सो जाए। बल्कि मेरे दादा पीर हज़रत डॉक्टर अब्दुल आरफी खुदिस सिर तो बड़ी अजीब बात फरमाते हैं कि अजीब अल्लाह की शान है, ये तहज्जुद का जो वक़्त है इतना कीमती वक्त है कि अल्लाह तबारक व तआला किसी मोमिन मुसलमान को उस वक़्त को ज़ाया करने की इजाजत नहीं देता, और हर मुसलमान बंदे की उसको जरूर आंख खुलती है। भले पेशाब के लिए उठे वो, अल्लाह उस आखिरी तीसरे पैर में जरूर उठाता है इंसान को, और यही इशारा देते हैं तकवीनी तौर पे कि भाई ये वो मुबारक वक्त है, खड़े होकर 2 नफले पढ़ के खुदा को राजी कर लो। और मैं यहाँ पर ऐलान कर रहा हूँ, क्योंकि तहज्जुद के वक्त में अल्लाह तबारक व तआला हदीस में आता है, वो आसमान दुनिया पे आके ऐलान करता है कि हल मिन मुस्तगफिरिन फागफिर लहू, है कोई तुम में से बख्शी मांगने वाला मैं उसको बख्श दूं। हल मिन मुस्तरज़िक़िन फारज़ुक़ लहू, है कोई तुम में से रिज़्क़ मांगने वाला मैं उसको रिज़्क़ दे दूं। हल मिन मुब्तला फ़वाफ़ियहू, है कोई तुम में से किसी मुसीबत में मुब्तला मैं उसको आफियत दे दूं। अला कज़ा अला कज़ा, हदीस में आता है कि इंसान की सारी जरूरतों का नाम लेके अल्लाह सुबह सादिक तक पुकारते रहते हैं और आसमान दुनिया पर इजलाल फरमाते हैं। ये वक्त होता है, फरमाया कि उस वक़्त की कीमत अहमियत और अल्लाह की लुत्फ़ इनायत के आदमी की आंख खुलती है। कुछ ना हो तो बंदा जो है पेशाब के लिए उठता है, तो हज़रत फरमाते हैं कि अगर बिलफर्ज वुजू करके नमाज 2 रकात पढ़ने की तौफीक नहीं है ना, या पेशाब का भी तकाजा नहीं और आंख खुल गई, आंख देखा ओ 3:30 हो रात के, चलो फिर सो जाओ, अभी तो फजर को देर, फिर सोने की जरूरत नहीं, बिस्तर पे लेटे लेटे खुदा से मांगना शुरू कर दो, क्योंकि वो तो देने का वक्त है। अल्लाह तुम्हारे 2 नफलों का मोहताज नहीं है, वो तो तुम्हारे ये उठे हुए हाथों का मोहताज है। नफले पढ़ने वाले फरिश्ते उस वक्त सजदों में गिरे होते हैं अल्लाह के सामने।
اللہ کو یہ اٹھے ہوئے ہاتھوں کی ضرورت ہے. اب وہ لیٹے لیٹے آپ کہ یا اللہ یہ اس وقت تو پکار رہا ہے کہ ہم مانگے, یا اللہ میں تجھ سے یہ مانگتا ہوں مجھے دے دے, یا اللہ میں تجھ سے یہ مانگتا ہوں مجھے دے دے, یا اللہ میں یہ مانگتا ہوں یہ دے دے. فرمایا 2-4 منٹ اللہ سے مانگ کے اور یہ دعا کر کے سو جاؤ, انشاءاللہ تہجد کے وقت کا جو عطا ہوگا وہ تمہیں مل جائے گا. اتنا آسان نسخہ پھر بھی نہ کرو تو فرمایا کہ یہ تو پھر یہ محرومی اور بے نصیبی کی بات ہے کہ بندہ پھر بھی خدا کو اس وقت میں نہ پکارے. تو پیشاب کے لیے اٹھتا ہے تو آتے آتے ہی جو اللہ سے 10 دعائیں مانگ کے پھر سوچو کہ یا اللہ پڑھنے کی وضو ٹھنڈے وضو کی ہمت نہیں ہے اور وضو کا موڈ نہیں ہے, یا اللہ بس ویسی دے دے, تو وضو کا محتاج نہیں ہے, تو جیسے چاہے یا اللہ مجھے یہ عطا کر دے, میری مشکل دور کر دے. فرمایا یہ دعا کرتے سو جاؤ, کیونکہ اس وقت کی نفلوں کا اصل مغز دعا ہی تو ہے, مانگنا ہی تو ہے. تو آپ مانگ کے سو جائیں گے تو تہجد کے انوارات سے آپ محروم نہیں ہوں گے. آپ کو کس نے کہا تھا کہ تہجد آپ دعائیں قبول کرانے کے لیے پڑھیں؟ تہجد تو آپ اللہ کو پانے کے لیے پڑھیں نا. اور دعائیں پتہ ہماری دعائیں تو آپ کی کیا ہوگی, دنیا کی ہوگی, تجارت اچھی ہو جائے, بیوی خوب سے مل جائے, فلاں عہدہ مل جائے, پرموشن ہو جائے. میں کہا دعائیں آپ کی یہی ہوں گی. اگر آخرت مطلوب ہوتی تو صرف تہجد پڑھنے پر ہی آپ خوش ہوتے رہتے کہ اللہ نے مجھے تہجد کی توفیق دے رکھی ہے کہ رات کے اندھیرے میں سب کو سلا دیتا, مجھے جگا لیتا ہے. سبحان اللہ میرے محبوب کی کیا شان ہے, آپ اسی پہ خوش ہوتے ہیں. اس کا مطلب دعائیں آپ کی دنیا مانگنے کی ہیں, اللہ کے علاوہ کچھ اور مانگنے کی ہیں. تو ورنہ تو آپ تہجد بھی خوش رہتے, آپ دعائیں نہ قبول ہونے کا گلہ ہی نہ کرتے. تو جب تہجد آپ دنیا کی دعائیں قبول کروانے کے لیے پڑھ رہے ہیں تو آپ کا وہ تہجد کیا ہوا پھر؟ اللہ اکبر. اس لیے تو عبادات جو یہ ذہن میں رکھو, عبادات اللہ ہی کو پانے کے لیے ہیں. عبادات سے آپ دنیا کا اللہ سے سودا نہ کریں, یا اللہ میں تو بڑا نمازی ہوں میرا کاروبار اچھا کر. بھائی عبادات اس لیے تو نہیں ہے, عبادت تو ہر حال میں ہے. یہی وجہ ہے کہ غریب آدمی پر بھی نماز فرض ہے, امیر پر بھی فرض ہے, معذور پر بھی فرض ہے, صحت مند پر بھی فرض ہے. اب معذور کہہ سکتے اللہ میاں میرے پاس ہے کیا, نہ ٹانگے نہ ہاتھ, نماز میں کیسے پڑھوں, نماز فرض کس بات کی ہے؟ تو نہیں, آپ کو اپنی عبادت تو اللہ کو پانے کے لیے. اب عبادت دنیا پانے کے لیے ہے نہیں. جب آپ عبادت دنیا پانے کے لیے سے کرتے ہیں تب آپ مشکلیں کے شکار ہوتے ہیں, پھر آپ کو یہ گلے شکوے پیدا ہوتے ہیں. اور یہ گلے شکوے حقیقت میں اللہ پر بدگمانی ہے, اور اللہ پر بدگمانی جو ہے یہ بہت خطرناک ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بھئی اللہ پہ بدگمانی کرنا یہ تو شراب اور زنا سے بڑا گناہ ہے. تو گویا کہ آپ کہتے اللہ بھی دعائیں قبول نہیں کر رہا. تو بھئی جبکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو دعا کرے میں قبول کیسے نہ کروں, ہر ایک کی جو بھی دعا کرتا ہے اس کو قبول کرتا ہوں. ہاں قبولیت کی شکلیں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا مختلف ہیں, اللہ اپنے انداز سے قبول کرتا ہے. اب آپ کے دروازے پہ فقیر آ کے مانگتا ہے اللہ کے نام پہ دے دے, بابا کھانے کو بھوک دے لگ رہی دے دے, کچھ مانگتا ہے تو آپ لا کے اس کو بریانی کی پلیٹ دے دیتے ہیں, وہ لے لیتا ہے. یا آپ لا کے روٹی دے دیتے ہیں, یا آپ لا کے اس کو جب وہ قورمہ اور شیرمال دے دیتے ہیں. اب دینے والا, اب آپ اپنے منشا کے مطابق دیتے ہیں, وہ جو مانگ رہا ہے وہ نہیں دے رہے. وہ کہتے ہیں اللہ کے نام پہ روٹی دے دے, آپ روٹی دے, آپ سوچتے گھر میں تو بریانی ہے, آپ بریانی کی پلیٹ دے دو, بریانی لے جاتا. تو دینے والا اپنے ترتیب سے دے گا جو دینا چاہے گا. اب مانگنے والا کیا کہ میں نے جو مانگا وہی چاہیے ہے, مانگنے والے وہ جو ہے وہی والی بات ہے. وہ ایک لطیفے کی بات ہے, چلو بات سمجھانے کے لیے کہ فقیر مانگ رہا تھا, آوازیں لگاتا جا رہا ہے کہ اللہ کے نام پہ دے دو بیٹا, اللہ کے نام پہ دے دے. بابا روٹی بھی کھا لیتا ہے, بابا بریانی بھی کھا لیتا ہے, بابا جو دلیا بھی کھا لیتا ہے, اللہ ہے یہ. تو اندر سے کوئی منچلی بیٹھی تھی تو وہ بولی, کہا کہ بابا جوتے بھی کھا لیتا ہے, یہ کہا. تو بابا جی کیا کہتے ہیں, نہیں بیٹا بابا جی کو جو ہے بابے کو سخت غذا بنا ہے, بابے کو سخت غذا منع ہے. تو کہا کوئی سخت غذا بنا, تو وہی والی بات ہے بھئی مانگنے کو تو مانگتا آدمی لیکن دینے والا مرضی سے دیتا ہے. تو یہ اللہ پر بدگمانی ہے کہ میری دعائیں قبول نہیں ہو رہی. بھئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں. وہ حدیث میں فرما دیا, کبھی تو اللہ وہی دے دیتے جو آپ نے مانگا, کبھی اللہ تبارک اس سے بہتر کو اور چیز دے دیتے ہیں, کبھی اس دعا کی وجہ سے بہت بڑی بلائیں آپ سے ٹال دیتے ہیں, اور کبھی اس دعا کو آخرت کے لیے ذخیرہ رکھ لیتے ہیں. وہ آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بدلہ آپ کو عطا کرتے ہیں. اور حدیث میں فرمایا کہ جب آخرت میں اللہ بدلہ دیتے ہیں تو بندہ وہاں پر تمنا کرتا ہے کہ کاش دنیا میں میری ایک بھی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ساری دعاؤں کو بدلہ آج آخرت میں دیتے جتنا بدلہ آج مجھے مل رہا ہے. تو دیکھو قبولیت دعا تو ہو رہی ہے, تو یا یہ کہنا کہ دعا قبول نہیں ہوتی تو یہ اللہ پر بدگمانی ہے. وہی والی بات ہے, امام غزالی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے, شیخ سعدی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے نا کہ وہ جو ہے وہ اپنے بیٹے کے ساتھ تہجد میں کھڑے ہو گئے. اب تہجد میں کھڑے تھے تو بیٹے اور باقی گھر کے افراد لوگ سو رہے تھے,
تو بیٹے نے شیخ سعدی سے کہا کہ ابا دیکھو ہم تہجد پڑھ رہے ہیں، یہ سارے سو رہے ہیں، یہ بات کہی۔ تو شیخ سعدی نے کیا فرمایا کہ بیٹا تیری اس بات کہنے سے بہتر یہ تھا کہ تو بھی سویا رہتا، اس لیے کہ تو نے جاگ کے دوسروں پر بدگمانی کی، دیکھو یہ اللہ سے غافل پڑے اور ہمیں دیکھو ہم تہجد پڑھ رہے ہیں، تو بگیا کہ اپنے آپ کو آپ نے تہجد گزار سمجھ لیا اور دوسروں کو سمجھے کہ یہ غافل پڑے۔ تو شیخ سعدی فرمایا کہ بیٹا اس سے بہتر کہ تو یہ بات کہتا، تو بھی سویا رہتا تو اچھا تھا، اپنے آپ کو گناہگار اور ناقص سمجھتا، اس پر اللہ نواز دیتے وہ بہتر تھا۔